وزیر اعلیٰ پنجاب نے ضلعی امن کمیٹیوں کی اثر نو تشکیل کی منظوری دے دی۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز کو نئی امن کمیٹیوں کے نوٹیفیکیشن کے لیے مراسلہ لکھ دیا ہے۔ تو آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں، محکمہ داخلہ پنجاب نے تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز کو نئی امن کمیٹیوں کے نوٹیفیکیشن کے لیے مراسلہ لکھ دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ضلعی امن کمیٹیوں کی اثر نو تشکیل کی منظوری دے دی ہے۔ بات کریں گے فیاض ملک سے۔ جی فیاض بتائیے گا۔ جی بالکل، پنجاب بھر میں امن و امان کے قیام اور بین المسالے کی عام آہنگی کے لیے ایسا اقدام اٹھایا گیا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی طرف سے۔ انہوں نے ضلعی امن کمیٹیوں کے اثر نو تشکیل کی منظوری دے دی ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز کو نئی امن کمیٹیوں کے نوٹیفیکیشن کے لیے مراسلہ لکھ دیا ہے۔ پنجاب بھر میں ضلعی امن کمیٹیوں کی اثر نو تشکیل کے لیے تمام مسالک سے نمائندگی لی جائے گی۔ آخری بار ضلعی امن کمیٹیاں 2018 میں تشکیل دی گئی تھی، اور ان امن کمیٹیوں کے اکثر عہدیداران جو ہے وہ انتقال کر کے یا انتہائی ضعیف۔ جی فیاض، آپ کا بہت شکریہ۔